الله أكبر الله أكبر الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الصلاة خير من النوم الصلاة خير من النوم الله الحمد لله الذي له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير الحمد لله الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد میرے عزیز و دوستو اس کائنات میں سب سے بڑا اللہ ہے باقی سب چھوٹے ہیں چاہے چھوٹی مخلوق ہو چاہے بڑی مخلوق ہو چاہے نفع دینے والی مخلوق ہو چاہے نقصان دینے والی مخلوق ہو ان سب پر اللہ حکمران ہے سب سے بڑا اللہ زمین اس کی آسمان اس کا لیل و نہار اس کے اس پہ حکمرانی اللہ کی لوح پر حکمرانی اللہ کی قلم پر حکمرانی اللہ کی نوری پر حکمرانی اللہ کی ناری پر حکمرانی اللہ کی خاکی پر حکمرانی اللہ کی آبی پر حکمرانی اللہ کی جنات پر اللہ کا قبضہ فرشتوں پر اللہ کا قبضہ ساتوں آسمان اللہ ہی نے اٹھائے ہوئے ہیں آسمان کو اسی نے ستاروں سے انا زینا السماء الدنیا بزینۃ للکواکب اسی نے آسمانوں پر ستاروں کو فٹ کیا وجعلنا اللیل لباسا وہ رات لے کے آتا ہے وجعلنا النہار معاشا وہ دن لے کے آتا ہے والارض فرشناها فنعم الماہدون اسی نے زمین بچھائی ہے اور اسی نے پہاڑوں کو گھاڑا ہے رفع سمکہا فسواہا اسی نے آسمان کو کھڑا کیا ہے واغتش لیلہا وہ رات لاتا ہے واغتش دعاہا وہ دن لاتا ہے اخرج منہا ماہا وہ آسمان سے پانی برساتا ہے ماہا ومرعاہا اور پھر زمین پہ گراتا ہے اخرج منہا ماہا ومرعاہا پھر والجبال ارساہا پھر وہ پہاڑوں کو کھڑا کرتا ہے اس کے اوپر بادلوں کو پھر بادل وہیں سے پھر برف برساتے ہیں وہ کالے پہاڑ سفید ہو جاتے ہیں پھر سفیدی سے وہ ہرے بھرے ہو جاتے ہیں پھر یہ ساری چیزیں ریحاً سرسرا پھر وہ پانی پھر وہ بادل جب چلتے ہیں جہاں اللہ لے کے جاتا ہے وہاں پر پانی برستا ہے پھر اللہ جہاں چاہتا ہے وہاں پر کھیتیاں اگتی ہیں جہاں اللہ نے چاہا سبزہ اگایا جہاں اللہ نے چاہا کھیتیاں لہرائیں جہاں اللہ نے چاہا خوبصورت آبشاریں بہتی رہیں جہاں اللہ نے چاہا ندی نالے بہتے رہے جہاں اللہ نے چاہا جس طرح چاہا وہاں پر موسم قائم کیا جہاں اللہ رب العزت نے چاہا وہاں پر سرد گرم یہ خزاں بہار اور پھر یہ سارے موسم وہاں اللہ نے رکھے کہیں 24 گھنٹے کا دن کہیں 24 گھنٹے کی رات اور کہیں کیسا ہوا کہیں تو 12 گھنٹے کی رات 12 گھنٹے کا دن اور کہیں پر چلتے چلتے 6 مہینے سورج نکلتا ہے 6 مہینے سورج نہیں نکلتا یہ سب اللہ کی طاقت ہے یہ سمندر کو چلانا اور پھر اس کی موجوں کو لے کے چلنا مرج البحرین یلتقیان پھر دو سمندروں کو اکٹھا کر کے چلانا ایک کا پانی میٹھا ہے ایک کا پانی کڑوا ہے مجال ہے کہ کڑوا میٹھے میں داخل ہوں اور میٹھا کڑوے میں داخل ہوں تو یہ کون ہے پھول کی خوشبو خوشبو کا خوبصورت رنگ یہ کون ہے جو آسمان و زمین میں دیکھ کر کے ایک شاہکار سی اٹھتی ہے کہ اس کائنات کا خالق ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے وہ اللہ ہے اس بحر و بر کا مالک ایک ہے وہ اللہ ہے اس ہوا کو چلانے والا ایک ہے وہ اللہ ہے اس مشرق کا مالک ایک ہے وہ اللہ ہے اس مغرب کا مالک ایک ہے وہ اللہ ہے اس جنوب کا مالک ایک ہے وہ اللہ ہے اس مشرقین کا مالک ایک وہ اللہ مغربین کا مالک ایک وہ اللہ ادعوا ربکم تضرعا وخفیہ انہ لا یحب المعتدین ولا تفسدوا فی الارض بعد اصلاحها ودعوه خوفا وطمعا کون ہے ایک اللہ قل اللہم مالک الملک کس کی بادشاہت ہے تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير انك على كل شيء قدير جہاں چاہے اللہ دن لائے جہاں چاہے اللہ رات لے کے آئے جہاں زندہ سے مردہ نکالے مردہ سے زندہ نکالے بيدك الخير انك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب
کون ہے جو سمندر کی مخلوق کو پالتا ہے؟ وہ ایک اللہ ہے. وہ کون ہے جو دریا کی مخلوق کو پالتا ہے؟ وہ ایک اللہ ہے. وہ کون ہے جو اس فضا میں اڑتے پرندوں کو کھلاتا ہے؟ وہ کون ہے جو نظر نہ آنے والی جنات کو کھلاتا پلاتا ہے؟ وہ کون ہے جو آنکھ سے دکھاتا ہے؟ وہ کون ہے جو کان سے سنواتا ہے؟ وہ کون ہے جو 15,000 بال سر میں فٹ کرواتا ہے؟ وہ کون ہے جو 3,000 ذائقہ چکھنے کے سوراخ زبان میں دیتا ہے؟ وہ کون ہے جو 32 دانت دیتا ہے؟ ہاتھ کی انگلیاں دل دھڑکنے کے لیے, اور یہ پورا جسم, یہ پاؤں چل رہے, ہاتھ پکڑ رہا, دل مچل رہا, آنکھ دیکھ رہی, کان سن رہے, یہ سانس کی روانی چل رہی, اس میں کسی کی کوئی ذاتی اختیار کوئی نہیں. کوئی مرنا نہیں چاہتا, پر اللہ مارنے کو آئے کون روک سکتا ہے؟ کوئی دنیا چھوڑنے کو تیار نہیں, اللہ چھڑوانے پر آئے تو پھر کوئی رہ نہیں سکتا. اللہ رہنے پر قادر ہو جائیں تو پھر کوئی لے جا نہیں سکتا. یہ کون اللہ بغیر باپ کے بیٹا کوئی نہیں. کہا, اے مریم میں دے رہا ہوں. کہنے لگے, اعوذ بالرحمن ان کنت تقیا, میری تو کوئی شادی نہیں. لم سسکی بشر لم اکو بقیہ, میں نہ بدکار ہوں نہ میری شادی ہے, تو بچہ کیسے ہو؟ نہیں نہیں, اللہ نے امر داخل کیا ہے کہ آپ کو اولاد دی جائے, آپ کو بیڑا دیا جائے. تو اللہ نے دیا. جب بچہ پیدا ہوا اور ایک دن میں حمل, ایک دن میں بچہ پیدا ہوا, اور ایک دن میں جب بچے کو بازار لے کے آئی تو لوگوں نے کہا, یا اخت ہارون, اے ہارون کی بہن, یہ کیا کر دیا, بچہ کہاں سے آ گیا؟ تو وہ خاموش. جبریل کہہ رہے ہیں لوگوں سے کہیں بچے سے بات کریں. اب لوگ کہیں بھلا ایک دن کا بچہ کیسے بات کریں؟ تو وہ خاموش. ان کا روزہ تھا. کہا, میرا روزہ ہے بچے سے بات کرو. بنو اسرائیل کا روزہ بولنے سے بھی ٹوٹ جائے. ہم جھوٹ بولتے ہیں پھر بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. ہاں, اجر میں کمی آ جاتی ہے, روزہ ٹوٹتا نہیں. ان کا روزہ 24 گھنٹے. ہمارے یہاں تو بڑی رعایت ہے, دعا دو محمد الرسول اللہ کو, دعا دو کملی والے کو, درود و سلام بھیجو. یا رسول اللہ تیرے چاہنے والوں کی خیر, یا رسول اللہ تو نے ہم پہ جو کرم کیے ہم نہیں اس کا احاطہ کر سکتے ہیں. تو نے ہمیں امت بنا چھوڑا تھا, ہم فرقے بن گئے. تو نے ہمیں ایک ملت بنا کے چھوڑا تھا, ایک جسد بنا کے چھوڑا تھا, ہم الگ الگ بن گئے, بٹ گئے, قیمت ہماری لگ گئی, دست و گریبان ہو گئے. اے میرے نبی, قربان جائیں تجھ پہ, قربان جائیں اس مٹی کے جو آپ کے جسم عطر سے لگی ہو. اور وہ جگہ, کسی نے پوچھا, مکہ معظم عظمتوں والا ہے یا مدینہ؟ تو کسی نے کہا, میرا نبی مکے میں تھا تو مدینہ عظمتوں والا تھا, میرا نبی مکے میں تھا مکہ عظمتوں والا ہے, اور میرا نبی جس کے دل میں ہوگا وہ دل عظمتوں والا ہو جائے گا. وہ رات کے اندھیرے میں بھی چمکے گا, وہ دن کے اجالے میں بھی چمکے گا, اس پر اللہ کا ہاتھ ہوگا, وہ انگار ہاتھ میں لے گا, اس کے لیے سونا بن جائے گا. میرے عزیزو, بچے کو بازار لے کے آئیں تو بچے نے کیا کہا؟ ایک دم, ایک دن کا بچہ کیا کہہ رہا ہے؟ انی عبد اللہ, میں اللہ کا بندہ, آتانی الکتاب وجعلنی نبیا وجعلنی مبارکا. یہ ایک دن کا بچہ تقریر ہو رہی ہے, پورے شہر پہ آواز غالب آ گئی, میں اللہ کا بندہ, مجھے اللہ نے کتاب دی, مجھے اللہ نے رسالت دے کے بھیجا, اور مجھے اللہ نے فرائض کی تکمیل بتانے کے لیے بھیجا. اور کیا کہا؟ میں اللہ کا بیٹا نہیں, ذالک عیسی ابن مریم, میں عیسی مریم کا بیٹا بغیر باپ دینے پہ آیا, دے دیا. میرے عزیزو, یہ اس لیے ہے, اللہ کسی کا محتاج نہیں. اللہ کو پکارو, کوئی کسی کو پکارنے پہ نہیں آتا. اللہ کو پکاریں, غم میں بھی اسی کو پکاریں, خوشی میں بھی اسی کو پکاریں. حالات اچھے ہوں تو بھی وہی ہے, حالات برے ہوں تو بھی وہی ہے. یہ در چھوڑ کے کوئی اور در نہیں, در اللہ کا ہے. لیکن سیڑھی, ذریعہ,
اور توسس محمد الرسول اللہ ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بغیر تو دعائیں نہیں قبول ہوتی. حضرت عمر فرماتے ہیں جو دعا کرے پھر درود نہ بھیجے آسمان سے اٹھتی نہیں دعا. تو میرے عزیزو اللہ تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق بخشے.